अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज यकम मई इतवार 29वें रमज़ान मुबारक का अख्ताम है। पूरी कौम ईद अल फ़ितर की खुशियों की मुंतज़र है और दूसरी जानब मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो सानिया 27 रमज़ान मुबारक को रूनुमा हुआ, उसको भी 80 से ज़्यादा घंटे गुज़र चुके हैं और इन 80 घंटों में पाकिस्तानी कौम का बिलखसूस गम व गुस्सा ठंडा होने का नाम नहीं ले रहा है। बहुत से ऐसे एहतजाज हैं, रैलीज़ हैं जिनको मीडिया के ऊपर तो नहीं दिखाया जा रहा है, मगर अपने अपने तौर पर पूरे मुल्क में ये एहतजाज हो रहे हैं, गम व गुस्से का इज़हार किया जा रहा है। और दूसरी जानब कुछ मुकदमात का इंदराज भी हुआ है और एक गिरफ़्तारी भी अमल में लाई गई है। इसके ऊपर बात करेंगे। 7 सऊदी अथॉरिटीज़ ने कुछ लोगों को वहाँ पर गिरफ़्तार भी किया है। वो इतलात भी आपसे शेयर करेंगे, क्योंकि ऑफिशियली इतलात सऊदी गवर्नमेंट की जानब से मौसूल नहीं हो सकी हैं। ताहम वहाँ पर जो कुछ लोग मौजूद थे, अपने ज़राए से ही हम आपको बता सकते हैं कि कुछ लोगों को वहाँ पर गिरफ़्तार किया गया है। उसके ऊपर बात होगी। और साथ जो हमारे साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद हैं, वो किस मुश्किल से दो चार होने वाले हैं, इसके ऊपर बात होगी। तो नाज़रीन, सबसे पहले बात कि जो कुछ 27 रमज़ान मुबारक को मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहाते में हुआ है, उसने पूरी दुनिया के मुसलमानों को गमगीन कर दिया है। और मैं ज़ाती तौर पर मैं बरमला इसका इज़हार करूँगा कि पिछले 72 घंटों से ये समझ लें कि हम होश में नहीं थे, हालत गम में थे। और यही वजह है कि इन पिछले 72 घंटों में हम आपके सामने कोई वीलॉग भी नहीं कर सके हैं। ये एक ऐसा अफसोसनाक सानिया था कि जिसकी नज़ीर माजी में हमें कहीं नहीं मिलती है। गुनहगार से गुनहगार पाकिस्तानी भी जो है, मुसलमान जो है, वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता, जो चोरी करता होगा, डाके मारता होगा, दूसरों का हक खाता होगा, हर जुर्म उसके अंदर होगा, मगर जब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत की बात आएगी तो वो सबसे आगे झंडा उठाए भाग रहा होगा। ये एक अजीब सा रिश्ता है हमारे आका से। हमें अपनी ज़िंदगियों से, अपने अजीज़ व अक़ारब, अपने औलाद से ज़्यादा अजीज़ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत है। जब ये वाक़या रूनुमा हुआ तो सबको सांप सूंघ गया था और अभी तक जो है वो हालत गम में हैं। और जो गुस्सा ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर नज़र आ रहा है, बिलख़ुसूस अगर ट्विटर के ऊपर बात करें तो वो जो ट्रेंड है वो किसी सूरत नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है। मुसलसल टॉप ट्रेंड के ऊपर वही जा रहा है और साथ कुछ उससे मिलते जुलते भी ट्रेंड हैं। गो कि हम उन्हें सियासी ट्रेंड भी कह सकते हैं। शायद कुछ दूसरी पार्टियां अपने गम व गुस्से का इज़हार भी करने के लिए उनको एक ऐसा ये मौका मुयस्सर आया। लेकिन बिलख़ुसूस आम लोगों की बात करें, आम लोगों के जो जज्बात हैं, तो वो सख्त मुश्तिल हैं। और जो हमें अपने ज़राए ने बताया है कि हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि इस मामले में वो मदई नहीं बनेगी। ताहम अगर कोई शहरी इसमें मदई बनता है तो वो रुकावट भी नहीं बनेगी। यही वजह है कि फैसलाबाद में भी मुकदमा दर्ज हुआ है, अटक में भी एक मुकदमा दर्ज हुआ और फिर साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद के भतीजे शेख राशिद शफ़ीक, जिन्होंने बड़े फ़ख्रिया अंदाज़ में वहाँ पर खड़े होके एक वीडियो बनाई थी और अपना पैगाम दिया था और इसे इमरान खान साहब की फ़तह करार दिया था। उनकी गिरफ़्तारी FIA के हाथों अमल में आ चुकी है। और इस हवाले से सैयद यावर बुखारी साहब बड़ी जानी पहचानी शख्सियत हैं, अटक की। उन्होंने एक बाकायदा एक वॉइस मैसेज चलाया था PTI वर्कर्स के लिए कि आज शेख राशिद शफ़ीक को अदालत में पेश किया जाएगा। तो वहाँ पर आपने बड़ी तादाद में पेश होना है, मौजूद होना है कचहरीज़ में। लेकिन जो फिर सब ने देखा कि जो वीडियो आई, उस वीडियो में टोटल 13 लोग थे जो कि वहाँ पर नारे बुलंद कर रहे थे। तो अमलन
چاہے وہ کسی کا تعلق PTI سے ہے، مسلمین نون سے ہے، جماعت اسلامی سے ہے، جمعیت سے ہے، MQ یا کسی بھی سیاسی جماعت سے ہے، وہ اس معاملے کے اوپر آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے معاملے کے اوپر وہ بالکل انہوں نے سیاست کو ایک سائڈ کے اوپر رکھا ہوا ہے، اور PTI کی ورکرز بھی یہی وجہ ہے کہ آج وہاں پر نہیں گئے تھے۔ اور شیخ رشید صاحب نے آج تھانہ سیکریٹریٹ میں ایک اپلیکیشن دی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوا یا میری جان کو جیل سے باہر یا جیل کے اندر کوئی خطرہ ہوا تو ذمہ داری جو ہے وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت وزیر اعظم شہباز شریف اور اس طرح پورے 7 لوگوں کے انہوں نے اس میں نام بھی دیے۔ تو اب شیخ رشید صاحب کو کیا خطرہ ہے؟ اس حوالے سے جو ہمارے وفاقی دارالحکومت کے جو سینئر صحافی ہیں، جب ان سے ہماری بات ہوئی تو شیخ رشید صاحب کا اس وقوع سے ایک دن قبل پریس کانفرنس تھی، اس کے اندر جو انہوں نے ایک بات کی تھی وہ جو وائرل ہوئی تھی کہ ان کو جانے دیں ذرا مکہ مدینہ اور دیکھیں وہاں پر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اس کی وجہ سے ان کے اوپر سب سے زیادہ تنقید ہو رہی ہے، اور وہ خاصے مشکل سے اس وقت دو چار ہیں۔ اور کچھ دوست تو ہمارے صحافی دوست یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ لگتا ہی ہے کہ شیخ رشید صاحب عید الفطر کی نماز بھی لیاقت باغ میں ادا نہیں کر سکیں گے۔ پھر کچھ واقفان حال کا یہ کہنا ہے کہ کچھ بڑی گرفتاریاں بھی متوقع ہیں، گو کہ یہ آسان ہدف نہیں ہوگا۔ بالخصوص اگر سابق وزیر اعظم عمران خان کو گرفتار کیا جاتا ہے یا شیخ رشید کو گرفتار کیا جاتا ہے تو اتنی آسانی سے ہی گرفتاری نہیں ہوگی۔ اور کچھ واقفان حال تو یہ بھی کہتے ہیں کہ بعض جو نامزد قیادت ہے ان مقدمات میں پاکستان تحریک انصاف کی، انہوں نے گرفتاریوں سے بچنے کے لیے خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں پناہ لے رکھی ہے۔ اس میں کتنی صداقت ہے یہ بھی جلد سامنے چیز آ جائے گی، مگر اس وقت بلا شبہ اس فعل جو رونما ہوا ہے وہاں پر جو کبھی ترین فعل ہوا ہے وہاں پر سرزد ہوا ہے، اس سے اس وقت پوری پاکستان تحریک انصاف کی بالخصوص جو قیادت ہے مرکزی لیول کی، دوسری لیئر کی اور تیسری لیئر کی، وہ ڈیفینسنگ پوزیشن میں آئی ہوئی ہے۔ اور حیرت انگیز طور پر نہ تو اس وقت تک سابق وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب نے سختی سے اس فعل کی مذمت کی ہے، اور نہ ہی شیخ رشید، اسد عمر صاحب وغیرہ میں سے کسی نے اس کی اس طریقے سے مذمت کی ہو۔ ہاں البتہ ایک ضروری یہ ہوا ہے کہ تعویلیں جو دی گئی تھیں ان تعویلوں میں ایک ایسی ویڈیو بھی سامنے لائی گئی کہ بلاول بھٹو صاحب کے حق میں وہاں پر نعرے لگ رہے ہیں، اور پھر جن صاحب نے وہ ویڈیو بنائی تھی انہوں نے اوریجنل ویڈیو بھیجی، اور اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بالکل خاموشی تھی، اور یہ دوسری ویڈیو ایڈٹ کر کے چلائی گئی تھی۔ ایک تو غلطی، اور غلطی کے اوپر پھر دوسری غلطی، یقیناً یہ اس وقت اس سے پوری قوم بڑی تشویش میں مبتلا ہے۔ جو ہمیں سعودیہ سے کچھ اطلاعات ہیں، کچھ ہمیں اپنے ذرائع سے، کچھ اپنے جاننے والے احباب سے ہمارے جو رابطے ہیں جو انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ اس کے اوپر سعودی گورنمنٹ بڑی سخت ناراض ہے، اور اس وقت تک جو یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں انہیں ہم اس طریقے سے مصدقہ اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ سعودی اتھارٹیز نے اس وقت تک جو ہے وہ نہیں بتایا ہے کہ انہوں نے کتنے لوگوں کو گرفتار کیا ہے۔ تاہم کہا یہ جا رہا ہے کہ 150 سے 160 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، اور انہیں مختلف سیلوں میں بند کیا جا چکا ہے، ان سے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اس وقت تحقیقات جاری ہیں، ان سے 60,000 ریال ان کے اوپر جرمانہ کیا جا رہا ہے، اور 5 سال کی انہیں سزا بھی ہو سکتی ہے۔ اور پھر ایک اور چیز جو ہمیں قانونی ماہرین نے بتائی ہے کہ جو یہاں پر FIR درج ہوئی ہیں، اور جن میں چند تو وزیر اعظم عمران خان سمیت چند لوگ تو نامزد ہیں ان کا FIRs میں، مگر جو لوگ نامزد نہیں ہیں 150 کے لگ بھگ جو لوگوں کا کہا جا رہا ہے، یہ شاید وہی لوگ ہیں کہ جن کے خلاف سعودی عرب میں پہلے کارروائی ہوگی، اور پھر جب یہ پاکستان ڈیپورٹ ہوں گے تو پھر ان کے خلاف یہاں پر بھی یہ مقدمہ چلایا جائے گا۔ اس وقت عید کی خوشیاں ہیں، عید اگلے 24 گھنٹوں میں بھی عید ہو سکتی ہے، اگلے 48 گھنٹوں میں بھی عید ہو سکتی ہے، اور عید ایک خوشی کا تہوار ہے، لیکن پاکستانی قوم اس وقت غمزدہ ہے۔ پتہ نہیں کہ کب ہم بطور قوم، بطور امہ سدھریں گے، کب ہم دیکھیں گے کہ اندھی تقلید کے بجائے ہم ہوش و حواس میں رہ کے کوئی فعل کریں جس سے نہ یہ ملک بدنام ہو، نہ یہ امہ بدنام ہو۔ اور کہنے والے تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک منظم کوشش تھی، اور اسی لیے شاید شیخ رشید صاحب کا
وہ جو ویڈیو بیان ایک دن پہلے آیا تھا، اور اسی لیے شاید شیخ راشد شفیق صاحب کا فتح کا ویڈیو بیان اس واقعے کے بعد وہاں سے جاری ہوا تھا، اور یہ اس میں اس سازش میں جو شریک لوگ ہیں شاید ان کا تعلق لندن سے تھا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اصغر چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔